اس کے بعد ملاد پاک کی طرف آتے ہیں. ایک خوبصورت نعت ہے اردو کی, اردو کے علامہ صاحب اس کے چند اشعار. کہ مجھ کو سرکار راس سامل لیا, جسے میرے آقا آکار مل گیا اپنا ہاتھ بلند کر کے بھجن میں آگے کیا نہیں. کہ مجھ کو سرکار راس سامل لیا, مانگ کر اٹھتے نہیں ہے ہاتھ میرے, اٹھتے نہیں ہے ہاتھ کہ آپ کو مانگ کر اور شعر سنیے کہ ہم مصیبت میں ہوں دل دکھے آپ کا, ہم مصیبت میں ہوں دل دکھے آپ کا, سرکار مل گئے ہیں جو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہتا ہے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہے گا دیکھو کیسا ہم تھے گمنا اپنی خبر تک نہ تھی, ہم تھے گمنا اپنی خبر تک نہ تھی, ہم تھے گمنا اپنی خبر تک نہ تھی, آپ آئے اپنا نشان,
آرزو لے کے پہنچے وہاں. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے. مدینہ پاک میں جانا نصیب ہو کہ خود کی آرزو لے کے پہنچے وہاں. آپ کے در کی خیرات کیا مل گئی. ہاتھوں کو بلند کر کے یہ چیز